أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ آپ سب پر اپنا فضل و کرم بنائے رکھے ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے میری درخواست ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے کومنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار ضرور کریں آج کی ویڈیو میں میں آپ کے لیے کھلے مسام بند کرنے کے لیے بہت ہی زبردست ریمیڈی لے کر آئی ہوں اس ریمیڈی کے مسلسل استعمال سے آپ کے کھلے مسام چہرے کے بند ہو جائیں گے کھلے مسام بند ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے چہرے میں خوبصورتی بھی آ جائے گی چہرے کی رنگت بھی نکھر آئے گی آپ اس ریمیڈی کو مسلسل استعمال کریں آپ نے ملتانی مٹی کا پاؤڈر لے کر اس میں گلاب کا عرق ڈال لینا ہے ملائم سا پیسٹ تیار کر لینا ہے اس پیسٹ کو چہرے پر لگا لیں خشک ہونے پر چہرے کو دھو لیں اس کے بعد آپ نے برف لے کر چہرے پر برف سے 15 سے 20 منٹ تک برف کا مساج کرنا ہے ملتانی مٹی کا پاؤڈر اور گلاب کا عرق مکس کر کے لگانے سے آپ کے چہرے کے مسام بھی بند ہوں گے اور چہرے کا زائد آئل بھی کنٹرول ہو جائے گا چہرے کی رنگت بھی نکھر آئے گی امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوست احباب رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اسی طرح اور اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ